اللہ چزم کپوارہ کانسٹیٹوئنسی پریزیڈنٹ مینارٹی مورچہ یو ٹی جناب اس واریہ شکر گزار خاص کر ایس ایچ پی کپوارہ ڈی ایس پی ہیڈ کواٹر ایس ایچ یو کپوارہ ایس ایچ یو کرال پورہ ایس ایچ یو ترائے گھر ان کا ہم بہت شکر گزار ہیں کیونکہ یہ ہم لوگوں کے ساتھ دے رہے ہیں اسی لیے ہم مطلب جو بھی جوائن کہیں ہو رہے ہیں بہانہ پولیس ہمارے ساتھ مطلب رات دن ہمارے ساتھ بالکل چل رہے ہیں کیونکہ ہم پولیس کا زیادہ شکر گزار خاص کر ہیڈ کواٹر ہمارا صاحب ہے کپوارہ کا اور ہمارا انچارج وہاں پہ گارڈ انچارج تصدو صاحب تو وہ بھی بہت ہمارے لیے کوئی بھی سکھ دکھ مطلب وہ پورا ہمارا دیکھ بھال کر رہے ہیں ابھی ہم وارسو میں آئے یہاں پہ ہمیں جوائننگ بھی ہے کیونکہ وارسو کے لوگوں کو ہم مبارک کر رہے ہیں بہت بار ہمارے ساتھ آئے ان کا ہمارے یہاں پہ جوائننگ چل رہے ہیں ابھی آج یہاں پہ لائیو چل رہا ہے اس ٹائم تو خاص کر میں ایس ایس پی کپوارہ کو اپنے پوری پارٹی کی طرف مبارکباد دے رہا ہوں اور ہیڈ کواٹر صاحب کو بہت بہت مبارکباد دے رہا ہوں کیونکہ یہ پورا ہماری سپورٹ یہاں پہ جو بھی ہے یہ پورا ایس ایس پی ہمارا بالکل خیال کر رہے ہیں باقی جو یہاں پہ ہماری مہمان آئی اسٹیٹ لیول سے آئی ہے بشیر صاحب ہے ڈاکٹر صاحب ہے عبدالرحمٰن بھائی اسٹیٹ کا ہے ہمارے ساتھ تو بہت بہت یہاں پہ ہماری اسٹیٹ لیول کے بڑے بڑے مہمان آ رہے ہیں ان کو ہماری طرف سے بہت بہت مبارکباد دے رہے ہیں کیونکہ وہ یہاں اس علاقے میں پہنچ گئے ہیں اور ود سیکورٹی لے کے یہاں پہ پورا ایس ایس یو کپوارہ نے سیکورٹی لگا انتظام کیا ہے اور ہیڈ کواٹر نے انتظام کیا ہے ہیڈ کواٹر کو ہم اپنی پارٹی کی طرف سے بھی مبارکباد دے رہے ہیں